अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जायजा और मैं हूं फरहाना खान। नाजरीन, तालीम किसी भी माशरे में बहुत अहम किरदार अदा करती है। बच्चों की खासतौर पर तरबियत में किसी यूथ को किसी भी मुल्क की कौम और तरक्की के लिए बहुत इम्पोर्टेंट जो समझा जाता है। लेकिन आजकल बदकिस्मती से हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान में जो हमारे नौजवान हैं उनमें तालीम के हवाले से जो एक शौक होता है, दिलचस्पी होती है, वो खत्म होती नजर आती है। इसके पीछे क्या वजूहात हैं और इसके अलावा तालीम की जहाँ पे नाकिस सहूलियात उनको मुयसर हैं, वहाँ पे उनकी नफ्सियात पे इस चीज का कितना असर हो रहा है और उनकी जो दिमागी सूरत हाल है वो किस नहज पे है। आज हम उस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं माहिर तालीम मोहम्मद यूसुफ सदीकी और इसके साथ हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर मोहम्मद यूनुस सदीकी। आप माहिर नफ्सियात हैं। मैं आप दोनों को अपने प्रोग्राम में वेलकम कहती हूँ। थैंक यू वेरी मच। यूसुफ साहब, आप बताइए कि तालीम बच्चों की तरबियत में अहम किरदार अदा करती है, लेकिन बदकिस्मती से हमारे निज़ाम तालीम में रट्टा सिस्टम बहुत पाया जाता है। इस हवाले से क्या कहना है आपका? देखें, आपने पहली बात तो डेफिनेटली टेक्निकल बात की है कि जो तालीम है वो किसी भी माशरे में तरक्की में इंतहाई इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, वाइटल रोल है। लेकिन जो हमारे मुल्क का जो तालीमी निज़ाम है वो रट्टा सिस्टम पर इसलिए बेस करता है कि हमारी जो असेसमेंट है वो सारी की सारी रट्टा बेस है। हमारे पास जो गेम है वो सारी की सारी नंबर गेम है, जिसके मार्क्स ज्यादा होते हैं उसी को ही हम आगे लेके आते हैं। उसका मेडिकल में एडमिशन हो, उसका इंजीनियरिंग में एडमिशन हो, और नंबर गेम की वजह से बच्चे क्या करते हैं, रट्टा की तरफ जाते हैं। कॉन्सेप्चुअलाइजेशन बिल्कुल हमारे स्टडी में बिल्कुल अब तक नहीं रही थी। ये कंसेप्ट क्यों बना कि रट्टा सिस्टम ही इसको हम लेके चलें, और अगर आपके 1100 में से 1100 नंबर आते हैं तो आप तालीम में बहुत अच्छे हैं, 500 में से 500 नंबर आप ले रहे हैं तो तालीम में बहुत अच्छे हैं। क्या नंबर्स ही काबिलियत पे इन्हिसार करते हैं? देखिए, हमारे पास जो एक बच्चा क्वालिफाई करके, मैट्रिक क्वालिफाई करके जब इंटरमीडिएट में जाता है या आफ्टर इंटरमीडिएशन ही मूव्स टुवर्ड्स द डॉक्टरेट और इंजीनियरिंग, तो उसका जो सारे का सारा जो कैलकुलेशन का जो मयार है, जो उसका जो मेरिट बनता है वो सारा नंबर गेम पर बनता है। इसलिए बच्चा नंबर की खातिर फाइट करता है और इसी नंबर फाइट के लिए सारे का सारा हमारा एजुकेशन सिस्टम है। अगर वो नंबर नहीं अचीव कर पाता, उसको जितना मर्जी कॉन्सेप्ट हो, उसको जितना मर्जी स्किल्स हो, हमारा माशा उसको कुछ किसी नजर से देखता ही नहीं है। ऐसा क्यों है? रट्टा सिस्टम को सबसे पहले लॉन्च किसने किया और ये खत्म होने में क्यों नहीं आ रहा? क्या इसके पीछे सबसे बड़ी वजह स्कूल कॉलेजेस हैं, प्राइवेट स्कूल कॉलेजेस हैं, या वो एक नंबर्स की दौड़ है? ये सब उसके पीछे है। देखिए, अगर आप थोड़ा सा अर्ली उसमें जाएं, 20वीं सदी के आखिर में जाएं, गालिबन जब मुशर्रफ दौर था, तो उस वक्त हमारे पास जो मैट्रिक का जो टोटल मार्क्स है वो 850 थे और 850 मार्क्स थे, और उस वक्त जो पोजीशन आती थी वो कॉन्सेप्ट बेस्ड लर्निंग पर आती थी। और बाद में हमने सारी की सारी चीजें, अपना पेपर का पैटर्न चेंज कर दिया ग्लोबलाइजेशन की वजह से, कि अगर हमारा बच्चा पाकिस्तान से क्वालिफाई करके किसी इंटरनेशनल मार्केट में एडमिशन लेने जाता था तो वो मार्क्स की परसेंटेज को मीट नहीं कर पाता था। तो उसको मीट करने के लिए हमने अपना एजुकेशन सिस्टम चेंज किया। मुशर्रफ दौर में जब गालिबन परवेज इलाही साहब की सूबा पंजाब में हुकूमत थी, तो उन्होंने जो 850 वाला सिस्टम था उसको कन्वर्ट करके 1050 में ले गए, और फिर टिल दैट टेन्योर इसमें वेरिएशन अभी तक आती जा रही है। तो उसकी वजह सिर्फ यही है कि हम अब नंबर गेम की तरफ चले गए हैं। पहले हमारा जो पेपर था वो कॉन्सेप्ट बेस होता था, फिर हमने सारे के सारी चीजें एमसीक्यूज बेस कर दी, शॉर्ट डेफिनेशन पर कर दी, और बहुत सारी मल्टीपल चॉइस की ऑप्शन दे दी। और इसकी वजह से हमारे जो मार्क्स थे वो डिजिट तो हमारे इंक्रीज होते जा रहे हैं, लेकिन उसका इम्पैक्ट नहीं आ रहा। यकीनन ऐसा ही है। यूनुस साहब, आप बताइए कि ये जो नंबर की एक दौड़ चली हुई है, पहले नंबर्स बहुत कम थे जिसकी वजह से तालिब इल्म मीट नहीं कर पाते थे ग्लोबल सतह पे। अब जब नंबर इन्होंने ज्यादा कर दिए हैं, रट्टा सिस्टम ज्यादा इन्होंने लॉन्च कर दिया है प्राइवेट स्कूल्स या इदारों ने, उस चीज का तालिब इल्म की सेहत पे क्या असर पड़ा है, खासतौर पे उनकी नफ्सियात पे क्या असर पड़ा है? जी, जब से ये नंबर वाला सिस्टम ज़्यादा होता जा रहा है, उस वक्त से लेके अब तक बच्चों के मुसलसल नफ्सियाती मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। हमारे माशरे में मुख्तलिफ वजूहात हैं, उसमें से एक वजह ये भी है कि जब हम बच्चे को एक ही सिस्टम के ऊपर लगा देते हैं कि आपने जस्ट नंबर लेने हैं, उसकी वजह से उसके जहन के ऊपर, उसकी ग्रोथ के ऊपर असर पड़ता है। जूनियर क्लासेस में से ही ये बच्चा ये सिस्टम शुरू कर दिया जाता है इदारों में कि आपने बस जस्ट अच्छे नंबर लेने हैं। पेरेंट्स आते हैं तो उनकी भी यही ख्वाहिश होती है कि हमारा बच्चा अच्छे से अच्छा नंबर ले। उसमें ये नहीं देखा जाता कि बच्चे को क्या ज़रूरत है, बच्चे के बिहेवियर चेंजिंग में किस चीज़ की ज़रूरत है, बच्चे के इन्वायरमेंटल जो माहौल है उसमें बच्चा किस हद तक ग्रो करेगा, उसके लिए क्या ज़रूरत है, उसके ऊपर ज़्यादा तवज्जो नहीं दी जा रही। ज़्यादा तवज्जो इसके ऊपर दी जा रही है कि हमने नंबर ज़्यादा कैसे लेने हैं और उसी बेस पे हमारी जॉब लगेगी। वो इसी को मद्देनज़र रखते हुए वो ज्यादा से ज्यादा इस तरफ आ रहे हैं, और उसकी वजह से मुख्तलिफ जो साइकोलॉजिकल सिम्टम्स शुरू हो रही हैं, जिसमें डिप्रेशन है, एंजाइटी है,
آپ اکثر دیکھتے ہیں اگر نمبر کم آئے ہیں تو بچے سوسائڈل اٹیمپٹ کی طرف جا رہے ہوتے ہیں. اس کی ریزن کیا ہے کہ ہم نے جسٹ بچوں کو نمبر گیم کی طرف لگایا ہوا ہے. ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ ہمارے معاشرے کو بہتر طالب علم چاہیے, بہتر انسان چاہیے, نہ کہ بہتر نمبر والا انسان چاہیے. ایسا ہی ہے. یوسف صاحب آپ بتائیے کہ یہ جو نمبر کم لینے کی وجہ سے بچوں میں خودکشیوں کا رجحان بہت زیادہ بڑھ رہا ہے, آج کل دیکھنے میں آ رہا ہے, اس کو ختم کرنے کے لیے آپ ماشاءاللہ پرنسپل بھی ہیں, کوئی اقدامات اٹھائے ہیں پرنسپلز نے, کسی ادارے نے, ایجوکیشن سسٹم نے؟ دیکھیں, اس سب سے پہلے آپ نے بات کی کہ یہ اس کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے. اس کی کمی میں 3 لوگوں کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا. سب سے پہلا جو بنیادی جو رول آتا ہے وہ ٹیچرز کا آتا ہے, دوسرا اسکول کی انتظامیہ کا آتا ہے, تیسرا والدین کا آتا ہے, اور چوتھا اس میں غالباً رول گورنمنٹ کا بھی ڈیفینیٹلی ہے, چونکہ وہ ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہے, سارے اسٹیٹ کے معاملات ان کی کنٹرول میں ہوتے ہیں. اب جو پہلا جو رول ادارے کے ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جیسے بچہ میٹرک کی طرف جائے اس کی کیریئر کاؤنسلنگ ہونی چاہیے. دیکھیں, آپ سوسائٹی میں دیکھیں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بہت اچھے نمبر لے کر کوالیفائڈ ڈاکٹر بن جاتے ہیں, لیکن وہ ایک اچھے بزنس مین نہیں بن پاتے, ایک اچھے انٹرپرینور نہیں بن پاتے, ایک اچھے انسان نہیں بن پاتے. آج کل دیکھنے میں آیا کہ پاکستان میں پی ایچ ڈی کی ریٹ بہت زیادہ ہے, ہائی سطح پہ ہے, لیکن بے روزگاری وہ اس سے بھی زیادہ سطح پہ ہے. تو اس کے پیچھے وجوہات کیا ہیں؟ ہاں, اس کی وجوہات یہ ہے کہ ایک بچہ ڈگری یعنی کاغذ کا ٹکڑا سرٹیفکیٹ تو لے لیتا ہے, لیکن جہاں پر بات اس کو اپنے نالج کو اپلائی کرنے کی آتی وہ نہیں کر پاتا, جہاں پر اس کو اپنے ایکسپریشن کی سکلز کی باری آتی وہ نہیں کر پاتا, کانفیڈنس کی لیکنگ ہوتی ہے. ڈگری تو ڈیفینیٹلی آ گئی ہے, آپ ایک ایجوکیشنل پروسیس سے گزرے ہیں, یو ہیو گاٹ دی سرٹیفکیشن. تو جب آپ سرٹیفائی ہو چکے ہیں, اب آپ کو پریزنٹ بھی کرنا ہے. اب دنیا کی جو پروفیشنل اسٹڈیز ہیں اس کی طرف اگر آپ جا کر دیکھیں تو پروفیشنل اسٹڈیز جو ہیں جہاں وہ بچے کو ایگزامس ریڈی کراتے ہیں وہاں پر وہ پروفیشنل اسکلز کو بھی امپروو کرتی ہیں, جیسے چارٹرڈ اکاؤنٹنسی ہے, جیسے اے سی سی ہے, جیسے آئی سی ایم اے, یا اس طرح کی جتنی پروفیشنل ایجوکیشن ہے, آپ ان کا ایجوکیشن کا جو سلیبس پیٹرن ہے اس کو دیکھیں, اس میں 3-4 چیزوں کا کمبینیشن ہوتا ہے. سب سے پہلے کانسیپٹ ہوتے ہیں, دوسرا اس کی تھرڈ پارٹی ایویلویشن ہوتی ہے, اسیسمنٹ ہوتی ہے اس کی ایگزامس کی, اور ان میں اسکلز, اس کی اسکلز کو نکھارا جاتا ہے, اور اس کو پھر پریکٹیکل ٹریننگ دی جاتی ہے. پھر جا کر ایک بچہ, جیسے بچہ کوالیفائی ہوتا ہے تو وہ آپ کو ایک اچھی ارننگ کرتے ہوئے نظر آتا ہے, چاہے وہ اپنی جاب کرے, چاہے وہ اپنا بزنس کرے. تو ہمارے ہاں جو سسٹم ہے وہ سارے کا سارا ادر دین پروفیشنل کوالیفیکیشن میں ایسا نہیں ہے, جس کی وجہ سے یہ سارے کے سارے پرابلمز آتے ہیں. یونس صاحب, آپ بتائیے کہ ایجوکیشنل سائیکالوجی کیا ہے اور اس کا طریقہ کیا ہے؟ جی, ایجوکیشنل سائیکالوجی 2 الفاظ کا مجموعہ ہے, ایجوکیشن اور سائیکالوجی. یہ ایجوکیشن لرننگ پروسیس, سیکھنا کسی بھی طریقے سے, وہ اسٹڈی کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے, وہ سن کے بھی ہو سکتا ہے, وہ دیکھ کے ہو سکتا ہے, معاشرے سے ہو سکتا ہے. سائیکالوجی یعنی اسٹڈی آف سول, اسٹڈی آف مائنڈ. یعنی ہم ایجوکیشنل سائیکالوجی میں یہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے بچہ ہے یا کوئی طالب علم ہے تو وہ کس انداز میں اسٹڈی کر سکتے ہیں, ہم اس کو کس انداز میں لے کے چل سکتے ہیں اچھی اور معیاری تعلیم کے لیے کہ وہ لرننگ پروسیس کو مکمل کرے. اس میں لرننگ پروسیس میں اس کی اسٹڈی بھی آ سکتی ہے, اس کے اندر دوسری ٹیکنیکس بھی ہو سکتی ہیں, یہ اپلائی ہوتی ہے. اور یہ ایک ایسا بہترین طریقہ ہے جس سے مختلف سکولز کو فائدہ اٹھانا چاہیے. ہمارے ہاں بدقسمتی سے ایجوکیشنل سائیکالوجسٹ سے فائدہ نہیں لیا جا رہا, اس کو اپلائی نہیں کیا جا رہا مختلف تعلیمی اداروں میں. اگر اس کو اپلائی کیا جائے, جو سوسائڈل اٹیمپٹ ہے, جی اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہم انڈیویجولی ہر بچے کو پراپر سے دیکھتے ہیں, اس کو دیکھا جاتا ہے کہ یہ اس کے اندر کس طرح کے مسائل آ رہے ہیں, اس کو سکھانے کے لیے کیا کیا ہم ٹیکنیک سے اپلائی کر سکتے ہیں. اس میں جب ٹیچرز کی ٹریننگز ہوتی ہیں تو ٹیچرز کو باقاعدہ طور پر سمجھایا جاتا ہے. 31 ٹائپس کی پیڈاگوجی ٹیکنیکس ہیں جو ٹیچرز کو سکھائی جاتی ہیں کہ آپ نے بچے کو کس طرح پڑھانا ہے. ایک بچہ ہے وہ دیکھ کے پڑھ سکتا ہے, ایک بچہ جو سن کے سیکھ سکتا ہے. اس طرح کچھ بچے ایسے ہیں جن کو پریکٹیکل چاہیے, ہم نے ان کو وہی ٹیکنیکس اپلائی کروانی ہے تاکہ وہ بچہ جو جس طرح سیکھ سکتا ہے وہی اپلائی کرے. لیکن بدقسمت سے ہمارے اداروں میں جسٹ 1 یا 2 ٹائپ کی ایجوکیشن ہوتی ہے, جسٹ اس نے ٹیچر نے آنا ہے, لیکچر دینا ہے اور بچے نے لکھنا ہے, نوٹ کرنا ہے, بس یہ. لیکن اگر اس کے طریقے کو تھوڑا سا چینج کیا جائے, وہ ایجوکیشنل سائیکولوجسٹ جو ہے وہ اپلائی کروائے گا کہ آپ نے کیسے اس کو بہتر کرنا ہے. اس کا سب سے پہلا یہ ہوتا ہے کہ ٹیچرز کی ٹریننگ ہونی چاہیے, دوسرا اسکول اونرز کی ٹریننگ ہونی چاہیے, والدین کو اور بچوں کو باقاعدہ طور پر ٹریننگ دی جانی چاہیے, اور ہم دے بھی رہے ہیں مختلف اداروں میں کہ وہ آپ اچھے انداز میں بچوں کو کیسے
अच्छे नंबर भी ला सकते हैं, बच्चों की जो माइंड सेट है उसको भी बेहतर कर सकते हैं, उसका बिहेवियर सेट कर सकते हैं। ठीक, यूसुफ साहब आपका क्या कहना है एजुकेशनल साइकोलॉजी के हवाले से, क्या इसको इम्प्लीमेंट करने से तालिब इल्म की जो साइकोलॉजिकल हेल्थ है उस पर इफेक्ट पड़ेगा, उसमें इम्प्रूवमेंट आ सकती है? जी डेफिनेटली आ सकती है। उसकी रीजन ये कि अगर हम ग्लोबलाइजेशन की तरफ अगर जाकर देखते हैं तो दुनिया में जो रिनाउंड एजुकेशन कंट्रीज हैं जिनमें एजुकेशन रेट बहुत ज्यादा है, उनका लिटरेसी रेट बहुत ज्यादा, अगर आप उनके भी चीजें मॉडल अडॉप्ट करके देखें तो वहां पर भी ये कुछ है। आप देखें जापान का एजुकेशन सिस्टम देखें, आप फिलिपाइन का उठाकर देखें, आप देखें उनके 3, 4, 5 साल तक बच्चों की असेसमेंट ही नहीं होती, बच्चों को प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दी जाती है। आप जापान में जाइए, वहां पर बच्चे को ये नहीं सिखाया जाता बच्चे सच बोल रहे हैं, उसको सच बोलकर दिखाया जाता है। बच्चे को ये नहीं कहा जाता बच्चे सफाई निस्फ माने, उसको सफाई करके दिखाई जाती है। अभी आपने देखा कि जब वर्ल्ड कप हो रहा था, जापान की टीम जब अपना वो होटल छोड़ कर गई है तो पूरी दुनिया ने देखा कि वो कितने सफाई को पसंद करने वाले हैं, साफ करके गए। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता, हम लोग कहते हैं कि सफाई हम पढ़ाते हैं, हम सिखाते नहीं। ये गैप है हमारी उसमें। ये गैप क्यों कर है, इसमें किसकी गलती है, असातिज़ा की, हमारे तालीमी इदारों की, या फिर हमारे स्टूडेंट्स की जो पिक नहीं करते बातों को? देखें ये जो मिस्टेक है ना, ये मैक्रो लेवल पर है, ये माइक्रो लेवल पर नहीं है, ये किसी इंडिविजुअल लेवल पर नहीं, ये नेशन लेवल पर है। और जब भी कोई मिस्टेक नेशन लेवल पर होती है उसका कोई एक पैरामीटर नहीं होता, उसके मल्टीपल पैरामीटर्स होते हैं। उसमें कुछ रोल स्टेट को प्ले करना होता है, कुछ रोल पेरेंट्स को प्ले करना होता है, और कुछ रोल हमारी जो टीचर्स होते हैं उसको प्ले करना होते हैं, और कुछ जनरल सोसाइटी को भी अपना एक रोल प्ले करना होता है। मसलन देखिए, अगर एक बच्चा स्कूल में जाता है, स्कूल वाले उसको लर्निंग कराकर भेज देते हैं, लेकिन बच्चे की कॉपी पर काम नहीं हुआ। अब पेरेंट्स कंप्लेन करना शुरू कर देते हैं, जी हमारा बच्चा गया, उसने कुछ आपने उसकी कॉपी पर कुछ परफॉर्म ही नहीं कराया। हालांकि अब वो जमाना जरा गुजरता जा रहा है, जरूरी नहीं कि बच्चा कॉपी पर परफॉर्म कर गया है। आजकल ऑनलाइन सिस्टम है, आजकल हमारे पास टैब्स हैं, आजकल हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेज हैं, बच्चा जाता है वहीं पर जाकर परफॉर्म करके आ जाता है। इट नेवर मीन्स कि ऑलवेज के उसके पास बुक की फॉर्म में रिटर्न मटेरियल होना चाहिए, ये वाली बात जरूरी नहीं है। लेकिन पेरेंट का माइंड अभी तक वहीं पर खड़ा हुआ है। वहीं पे क्यों ठहरा हुआ है? यूनुस साहब आप बताइएगा कि जहाँ पे स्कूल वालिदैन भेजते हैं अपने बच्चों को अच्छे तालीमी इदारों में, भारी फीसेस पे करते हैं उसकी, बस्तों की मद में या यूनिफॉर्म्स की मद में, वहां पे भी अच्छी खासी रकम उनकी सर्फ हो जाती है। लेकिन उन तालीमी इदारों के आने के बाद बच्चों को ट्यूशन सेंटर भी लाजमी जाना होता है, एकेडमी भी लाजमी जानी होती है। वजह क्या है इसकी कि जब आप अच्छी खासी पे उनको दे रहे हो, अच्छे खासे स्कूल में रकम खर्च कर रहे हो कि हमारे बच्चे को कुछ बनाओ, आगे से वही इदारे आपको रेकमेंड कर रहे होते कि आप इसको बच्चे को किसी अच्छी एकेडमी में डालो। यहाँ पे गलती किसकी है, यहाँ पे किसका फ्लॉर है, कौन किसके पास तरबियत का फुकदान है? क्या तालीमी इदारे उस क्राइटेरिया को मीट नहीं कर पा रहे जो वालिदैन चाहते हैं? जी, इसमें 2-3 वजूहात हो सकती हैं। एक तो ये है कि हमारे तालीमी इदारों में जो टीचर्स हैं वो जस्ट ग्रेजुएशन की और साथ ही उन्होंने टीचिंग स्टार्ट कर दी। टीचर्स को टीचिंग टेक्निक्स नहीं सिखाई जाती, जिसकी वजह से वो प्रॉपर तरीके से जो तरीके हैं वो अप्लाई नहीं कर पाते। एक चीज। दूसरा ये है कि हमारे, जैसे अभी सर ने कहा कि हमारा जो पढ़ाया जाता है सिखाया नहीं जा रहा। उसमें रीजन क्या है? अभी क्लास में या घर में बच्चा है, कॉल आई है, जी वालिद साहब घर में है, फोन पे सुनेंगे और कहेंगे जी मैं घर पे नहीं हूं, मैं दूर हूं। अब बच्चे ने सुना तो ये कि झूठ नहीं बोलना, लेकिन देखा क्या कि वालिद साहब कह रहे हैं कि मैं घर पे नहीं। टीचर्स भी ऐसे, जब मुख्तलिफ चीजें बच्चा देखता है तो फिर वो उसके जहन में वही चीज आ जाती है कि मैंने ऐसे करना है। हम जब तक अपना एक तरीका नहीं अपनाएंगे, जो अंदर से है वो बाहर से नहीं करेंगे, उस वक्त तक हम अपने बच्चों को, अपने माशरे को ग्रो नहीं कर सकते। सबसे पहले हमें बच्चों को जो पढ़ाना है वही बताना है और वही हमने अप्लाई करना है। यानी हमारे माशरा, हमारे टीचर्स, हमारे पेरेंट्स वो अप्लाई करेंगे, उससे बच्चा करेगा। और दूसरी चीज ये होती है कि हमारे जो स्कूलिंग सिस्टम है ना, उसमें प्रैक्टिकल्स एजुकेशन कम से कम है। अब आप बच्चे को पढ़ा रहे हैं कोई भी चीज, साइंस के हवाले से देख लें, जब तक आप उसको वो प्रैक्टिकल नहीं करवाएंगे उसके जहन में नहीं बैठेगा। याद कर लेगा वो कुछ लिमिट्स तक, हफ्ता, 10 दिन, महीना, लेकिन वो जब दोबारा टाइम आएगा उसको कुछ टाइम के बाद भूल जाएगा। जब आप उसको प्रैक्टिकल करवाएंगे तो वो फौरी तौर पर उसके जहन में रहेगा, तो वो कभी भूलेगा भी नहीं। यही चीज है कि हम अपने तालीमी इदारों में बच्चों को प्रैक्टिकल एजुकेशन की तरफ लेके जाएं। उसमें आपको कम से कम टाइम लगेगा बच्चों को सिखाने के लिए। नाजरीन, गुफ्तगू हम कर रहे हैं कि तालीमी इदारों में बच्चों की जो एक दिलचस्पी है इस तालीम में वो कम क्यों हो रही है।
अच्छी खासी फीसेस पे करने के बावजूद भी तालिब इल्म एकेडमी की तरफ क्यों रुख करते हैं, उनको जरूरत ही क्यों पड़ती है। और यहाँ पे एक बहुत बड़ा फैक्टर है कि जो असातिज़ा है हमारे, उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं हुई। इसके पीछे क्या वजह है और फुकदान के पीछे एक बहुत बड़ा रीजन जो है वो क्या है, इस पे हम मजीद बात करेंगे प्रोग्राम में ब्रेक के बाद। यहाँ पे ब्रेक का वक्त हुआ जाता है, इंशाल्लाह वापस आएंगे और इस गुफ्तगू के सिलसिले को मजीद जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। यूसुफ साहब, ब्रेक से पहले हम गुफ्तगू कर रहे थे कि यूनुस साहब हमें बता रहे थे कि तालीमी इदारों में सबसे बड़ा जो मसला इस वक्त वो टीचर की ट्रेनिंग न होने का है। क्या वजूहात हैं इसके पीछे, टीचर की प्रॉपर ट्रेनिंग क्यों नहीं हो पाती? देखें, इधर दो सवालों की डिस्कशन में पहले एक का जवाब दे दूं, फिर दूसरे की तरफ आता हूँ। एक बात चल रही थी कि एकेडमी क्यों जरूरी है, एकेडमी का कल्चर कैसे बन गया है। अगर आप 80s और 90s की एजुकेशन को रीड करके देखें ना, एट दैट टाइम देयर वाज नो कॉन्सेप्ट ऑफ एकेडमी। तो वहां पर एकेडमी सिर्फ वही बच्चा जाता था पार्ट टाइम टीचिंग के लिए, पार्ट टाइम स्टडी के लिए, जिसको स्कूल में कोई डेफिशिएंसी रह जाती थी। बट विद द पैसेज ऑफ टाइम, जब 80s और 90s में प्राइवेट स्कूल भी इतने ज्यादा नहीं थे, पाकिस्तान में गिनती के स्कूल थे जो प्राइवेट सिस्टम में थे, बाकी मेजोरिटी गवर्नमेंट सिस्टम था। और फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर गवर्नमेंट स्कूल के टीचर्स ने देखा कि सेकंड टाइम तो अर्निंग ज्यादा है मॉर्निंग टाइम से, तो उन्होंने फिर सेकंड टाइम में खुद सही चीजें इंट्रोड्यूस करना शुरू कर दी और आहिस्ता आहिस्ता ये कल्चर इतना पॉपुलर हो गया कि अब एकेडमी के बगैर गुजारा नहीं। एक बात। दूसरा जवाब इसमें यह है कि आजकल जो वालिदैन हैं उनको भी घर बैठा हुआ बच्चा अच्छा नहीं लगता। जब बच्चा 4-5 घंटे की स्टडी करके स्कूल से 6 घंटे बाद वापस आ गया है, तो अब उसको घर में थोड़ा टाइम मिलना चाहिए, पेरेंट्स के साथ उसको टाइम मिलना चाहिए। लेकिन पेरेंट्स को बच्चा बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। आप देखें, आप बच्चे की लाइफ साइकिल तो देखें। बच्चा अगर सुबह सर्दियों में 7 बजे उठता है और प्रिपरेशन स्टार्ट करता है, फिर स्कूल, फिर 6 घंटे स्कूल से वापसी, फिर आते ही एकेडमी, फिर कारी साहब, और रात के टाइम तक बच्चे को कुछ मिलता ही नहीं है, ना फैमिली के साथ टाइम, ना रिलेटिव्स के साथ टाइम, और ना उसको उस तरह से एंटरटेनमेट मिल पाती है जो बच्चों को चाहिए होता है। नहीं, तो इसलिए फिर बच्चे जो है ना वो साइकोलॉजिकल डिजीज की तरफ भी जाते हैं। और दूसरा आपने सवाल पूछा था कि एकेडमी की क्यों मतलब जरूरत बढ़ती जा रही है। तो एकेडमी का कल्चर इसलिए प्रमोट होता जा रहा है कि आजकल जो टीचर ट्रेनिंग पर बात हो रही थी कि जो टीचर्स की ट्रेनिंग ना देने की वजह बेसिकली ये होती है कि कई सारे स्कूल्स ने अपनी जो लो कॉस्ट है, अपनी कॉस्ट मीट ना कर पाने की वजह से वो फिर सस्ता टीचर हायर करते हैं, और सस्ते टीचर की वजह से वो क्वालिटी एजुकेशन नहीं आ पाती। या तो वो टीचर सस्ता हायर कर लेते हैं या उसको ट्रेन नहीं करते। तो इसलिए जो तालीमी इदारे हैं उनको चाहिए या तो टीचर प्रॉपर हायर करें या उन टीचर को ट्रेनिंग दें। क्योंकि ऐसा ही है, जो हमारे तुलबा हैं, जो हमारे नौजवान हैं, उनको मुस्तकबिल का कौम का मेमार समझा जाता है। जब तक उन कारीगर ही अच्छे नहीं होंगे तब तक वो कैसे बनेगा अच्छा मुस्तकबिल, कैसे बनेगा? हाँ, उसमें जो प्राइवेट स्कूल्स हैं उनका भी बहुत इफेक्टिव रोल बनता है, क्योंकि हमारी सोसाइटी में जो एजुकेशन वो प्राइवेट सेक्टर की ज्यादा है, गवर्नमेंट सेक्टर की कम है। तो उसमें जो प्राइवेट स्कूल्स का जो रोल है वो बेसिकली यही है कि उनको टीचर को प्रॉपर ट्रेन करके क्लास में भेजें, ताकि, और टीचर्स के ऊपर भी एक खौफ है। क्यों भला? उनको पता है कि अगर हमसे थोड़ी सी भी कोई गलती होगी, हम किसी बच्चे को डांट डपट करेंगे, किसी बच्चे के घर से कोई कंप्लेंट आ जाएगी तो हमें जॉब से निकाल दिया जाएगा। तो टीचर भी एक साइकोलॉजिकल प्रेशर में जाकर क्लासेस को डील करते हैं। तो जब तक टीचर इस प्रेशर से फ्री नहीं होगा तो वो क्वालिटी उसके स्किल होते हुए भी डिलीवर नहीं कर पाएगा। सो टीचर को अपनी जॉब की सिक्योरिटी होनी चाहिए और टीचर की प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए, लेसन प्लान की प्रिपरेशन होनी चाहिए, तो फिर जाकर चीजें अचीव हो जाती है। कोई मसला बिल्कुल ऐसा ही। यूनुस साहब, आप बताइएगा कि एजुकेशनल साइकोलॉजी रोजगार के हसूल में किस हद तक मददगार है? जी, ये बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा। हमारे यहाँ रोजगार के हवाले से बहुत ज्यादा मसाइल होते हैं। बच्चों को जब तालीम मुकम्मल हो जाती है तो फिर उसके बाद उनको सबसे पहला मसला जो होता है कि अब रोजगार होना चाहिए। इसके लिए सबसे पहला जो है कि रोजगार, जहाँ पे जॉब करने के लिए आप जाएंगे या जो अपना आप बिजनेस करना चाहते हैं, तो क्या चीज रिक्वायर्ड है? उसके लिए 3 से 4 चीजें रिक्वायरमेंट में आती हैं। पहले नंबर पे आपको तालीम होनी चाहिए, दूसरे नंबर पे है कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, तीसरा ये है कि आपके अंदर मुख्तलिफ स्किल्स होने चाहिए, बिल्कुल,
آپ نے تعلیم لے لی اور صحیح سے نہیں لی تو آپ کے لیے جاب میں مسائل ہو سکتے ہیں, اپنے بزنس میں بھی مسائل ہو سکتے ہیں. آپ کے اندر کانفیڈنس پراپر سے نہیں ہے تو بھی ایجوکیشنل سائیکالوجی بچوں کو انیشیلی اچھی تعلیم کے حوالے سے مختلف طریقوں کے ذریعے جو تعلیم دی جاتی ہے اس سے ان کا کانسیپٹس کلیئر ہوتے ہیں تعلیم کے حوالے سے. دوسرا ان کے جو خود کانفیڈنس بلڈ ہوتا ہے. ہمارے پاس ایک کلائنٹ آئے, انہوں نے CSS کیا ہوا تھا, ان کو جاب سے نکال دیا گیا کسی وجہ سے. جب وہ ہمارے پاس آئے اپنا ٹریٹمنٹ کے حوالے سے تو ہم نے ان سے پوچھا کہ ریزن کیا ہے کہ آپ کو جاب سے کیوں نکالا. کہنے میں پبلک ڈیلنگ نہیں کر سکتا, جو میری جاب تھی اس کے لیے لازم تھا پبلک ڈیلنگ اور وہ مجھ سے ہو نہیں رہی. اب CSS کرنے کے بعد, اتنی اچھی تعلیم لینے کے بعد بھی اگر وہ جاب سیکیور نہیں ہے, مطلب اس کا یہ چیزیں اب تعلیمی اداروں نے ڈیولپ کرنی ہے اپنے بچوں کے اندر کہ اس کے اندر کانفیڈینس ہونا چاہیے, ان کے اندر مختلف قسم کے سکلز پیدا کرنے چاہیے کہ وہ آگے جاب کے لیے ایلیجیبل ہو سکیں. اور اسی ٹیکنیکس کو جو یوز کریں گے وہ ایجوکیشنل سائیکالوجی کے تھرو ہم اپنے بچوں میں ڈیولپ کریں گے تاکہ وہ جاب کے لیے اچھے انداز میں آگے مارکیٹ میں آ سکے. یوسف صاحب آپ بتائیے کہ ایجوکیشنل سائیکالوجی کی اساتذہ کے ساتھ والدین کو بھی ضرورت ہے؟ یقینی بات ضرورت ہے, چونکہ ایک بچے کی جب ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, ایجوکیشن ہوتی ہے, تو اس میں دو لوگ اپنا پائنیئر رول پلے کر رہے ہوتے ہیں, ایک اس میں ٹیچر اور ایک اس میں پیرنٹس. اب ٹیچر تو اپنے حصے کا رول پلے کر لیتے ہیں, چونکہ اب پرائیویٹائزیشن ہے, پرائیویٹ سکولز ہیں, کمپٹیشن ہے, تو پرائیویٹ سکول اپنی مارکیٹ نیڈ کو میٹ کرنے کے لیے ٹیچرز کو ٹرین بھی کر رہے ہوتے ہیں, ٹیچرز کو ڈیولپ بھی کر رہے ہوتے ہیں, جیسے کئی سارے ملتان کی مارکیٹ میں دیکھیں یا باقی مارکیٹ میں ادارے کر رہے ہیں. اب دوسرے ہینڈ سے جو ٹریننگ آتی ہے وہ پیرنٹس کے ہینڈ سے آتی ہے, تو پیرنٹس کے ہینڈ میں بھی ٹریننگ کا فقدان ہے. تو کچھ سکولز کو چاہیے کہ وہ کیا کریں, جیسے وہ ٹیچرز کے ساتھ ٹریننگ سیشن کرتے ہیں ویسے پیرنٹس کے ساتھ بھی مینٹورنگ سیشن کیا کریں, چونکہ دیکھیں لرننگ کبھی ختم نہیں ہوتی. دیکھیں ہمارے یہاں 25 26 30 سال کے کپل ہے, اس کی شادی ہوگی, آگے بچے ہو گئے, تو ہم نے ان کو سکھایا نہیں کہ بچہ کیا ہوتا ہے, اس کی تربیت کیسے ہوتی ہے, کہ بچے کو آپ نے کیسے گرو کرنا ہے. بچے کی تربیت اٹ سیلف ایک سبجیکٹ ہے. تو ہمارے یہاں ایسا نہیں ہوتا, اس لیے ہمیں یہ والے پرابلم فیس کرنے پڑتے ہیں. آپ اسرائیل میں دیکھیں, جیسے ہی ایک بچہ پیدا ہوتا ہے, ایون کہ وہاں پر پریگنینسی میں ہی اس کی مینٹورشپ سٹارٹ کر دی جاتی ہے. جیسے چھوٹا بچہ ہوتا ہے اس کو سٹارٹنگ میں ہی ڈفرنٹ گیمز کھلائی جاتی ہیں, اور ان گیم سے اس کو آبزرو کیا جاتا ہے کہ یہ بچے کا مائنڈ سیٹ کیا ہے. جس مائنڈ سیٹ کا بچہ ہوتا ہے پھر اسی طرف اس کو کیریئر کی طرف لے کر جایا جاتا ہے. اور آپ دیکھیے پوری دنیا میں جو اسرائیل کی جو پاپولیشن ہے وہ مطلب شارٹیسٹ پاپولیشن کے باوجود پوری دنیا پہ ان کا پوزیشن ہے, قبضہ ہے. دا ریزن از دیٹ کہ وہ اپنے بچے کو سٹارٹنگ سے ہی کیا کرتے ہیں, ڈیولپ کرتے ہیں. ہمارے یہاں پاکستان میں ریورس انجینئرنگ ہے. ہمارے بچہ میٹرک کر لیتا ہے, جی اب کیا کریں, اچھا جی اس کو کمپیوٹر سائنس میں ڈال دیں, اچھا جی ادھر نہیں چلا اب اس کو کامرس میں ڈال دیں. یعنی ہمارے یہاں روڈ میپ میں ہم زگ زیگ جاتے ہیں اور کسی ایک جگہ پر نہیں پہنچ پاتے. ہمارے یہاں سب سے پہلے بچے کے سامنے منزل رکھیں اور اس کو اس کا پھر راستہ سکھائیں کہ یہ ڈیسٹینیشن ہے, اس کا یہ راستہ بند ہے. ہم زگ زیگ گلیوں سے گھومتے گھماتے اپنے کریئر تک پہنچتے ہیں, تو ہمارے لیے اپنے کریئر کو سلیکٹ کرنا بھی مشکل ہوتا ہے. یونس صاحب, ایجوکیشنل سائیکالوجی کا تعلیمی نصاب کے حوالے سے کیا اہم کردار ہے؟ جی, ایجوکیشنل سائیکالوجی کی بیس پہ ہی اگر نصاب سیٹ کیا جائے تو وہ معاشرے میں ایک اچھا انسان ڈیولپ کر سکتے ہیں. ایجوکیشنل سائیکالوجی اس سینس میں کام کرتی ہے کہ آپ کے بچے کی جو اپروچ ہے آپ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے بچے کا نصاب ترتیب دیا جائے. ممکن ہے کہ مختلف علاقوں میں بچوں کی مینٹل اپروچ مختلف ہو, لیکن ایک جیسا نصاب جیسے گورنمنٹ نے انیشیٹو لیا یہ بہت اچھا ہے SNC کے حوالے سے. اس میں یہ ہے کہ بچے کو مختلف حوالے, چاہے وہ مدرسے کا طالب علم ہے, چاہے وہ اسکول کا ہے یا کسی بھی علاقے کا طالب علم ہے, اس کو ایک جیسی معیاری تعلیم ملنی چاہیے. اور اس میں بچے کی مینٹل اپروچ کو مد نظر رکھ کے بچے کو اگر سکھایا جائے, بچے کو پڑھایا جائے. جو نصاب بنایا جا چکا وہ تو گورنمنٹ نے ہمیں دے دی, لیکن اب یہ جو اپلائی کرنا ہے یہ اسکولز کا کام ہے. جب اسکول اس کو پراپر طریقے سے اپلائی کریں گے, اس کے جو آپ کے اسکول کا جو ایک سائیکولوجی کا فورم موجود ہو ہر اسکول کے اندر, تو وہ باقاعدہ طور پر ٹریننگ دے کہ ہم اس کو کس طرح سے آگے لے کے آئیں, بچے کو کس طرح سے پڑھایا جائے تاکہ بچہ یاد کر سکے, بچہ ایک اچھا معاشرے کا شہری بن سکے. یہ ہر اسکول کے اندر ایک پوسٹ ہونی چاہیے, یا کم از کم اسکول ایک کلینکل سائیکولوجسٹ کو جو ایجوکیشنل سائیکالوجی کا ماہر ہو اس کو اپنے پاس ہائر کرنا چاہیے تاکہ بچے کو اچھی تعلیم دی جا سکے. یوسف صاحب, ایسا ہے کہ جو طالب علم ہیں ان کے اندر تعلیم کے حوالے سے رغبت ختم ہوتی جا رہی ہے, اور اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ایک جیسا نصاب نہیں ہے. پرائیویٹ اداروں میں کچھ اور نصاب پڑھایا جا رہا ہے اور سرکاری کالجز اداروں میں کچھ اور نصاب پڑھایا جا رہا ہے. اس کے حوالے سے کیا کہنا ہے آپ کا؟
دیکھیں گورنمنٹ نے ایک کوشش کی کہ یہ جو ڈفرینشیل ایجوکیشن سسٹم ہے اس کو ایلیمینیٹ کیا جائے، لیکن انفارچونیٹلی گورنمنٹ اس کو امپلیمنٹ کرنے میں کچھ حد تک اس طرح سے کامیاب نہیں ہو سکی جو مطلب گولز لے کر اس کو سٹارٹ کیا گیا تھا. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ آپ ایک اچھی چیز لے کر آ رہے ہوتے ہیں لیکن اس کا ٹائم اچھا نہیں ہوتا. شاید SNC کے ساتھ کچھ ایسا ہی ہوا. دیکھیں ہم نے 1.5-2 سال کا کووڈ کا لاک ڈاؤن برداشت کیا ہوا تھا. جیسے ہی آہستہ آہستہ اسکول ابھی گریجولی کھل رہے تھے، ہم نے اسکول کھلتے ہی اس پر SNC کا تلوار لٹکا دی. اگر ہم 1.5-2 سال صبر کر لیتے کہ ہم نے 2 سال کا ہم نے لاک ڈاؤن برداشت کیا، کچھ عرصے کے بعد جا کر اگر ہم SNC اپلائی کر دیتے اس کے ریزلٹ بہت اچھے آتے. اب ایک طرف سے ہمارے اسکولز کیا تھے، انہوں نے یا تو ایگزام لیا نہیں یا بغیر ایگزام کے کووڈ میں پروموٹ کر دیا، اور آتے ہی ہم نے کیا کر دیا، ان کے اوپر سنگل نیشنل کیریکولم کی تلوار لٹکا دی. اور انفارچونیٹلی اگر میں آج کی بات کروں تو جو SNC تھا وہ اب SNC ہے، ڈاکومنٹس میں تو ہے لیکن ایگزیکیوشن میں پریکٹیکلی وہ سنگل نیشنل نہیں رہا. سب سے پہلے جو بڑے گروپ تھے، جو انٹرنیشنل ایجوکیشن کے گروپ ہمارے پاکستان میں چل رہے ہیں، سب سے پہلے انہوں نے ریفیوز کر دیا، جی ہم اس سے تھوڑا ڈینائی کرتے ہیں، ہم اس کو امپلیمنٹ کرنے میں ہمارے اپنے ریزرویشنز ہیں. پھر باقی رہی بات اگلے پیٹرن کی پبلشرز کے تحفظات تھے، اور یہ پھر ہوتے ہوتے پھر ملٹیپل چیزیں ہوتی گئیں. اور اب جو بھی ہمارے پاس SNC امپلیمنٹڈ ہے، لیکن اگر اسی پیرامیٹر میں رہتی ہے، اگر آپ اس کو چلائیں نا، پھر بھی کچھ حد تک اس میں کامیابی ہو سکتی ہے. لیکن مسئلہ پھر وہی ہے، اس کی ایگزیکیوشن کا ٹائم ٹھیک ہونا چاہیے. اچھا ابھی ہم اس کو دیکھیں، پچھلے 3-4-5 سالوں سے ہمارے جو ایجوکیشن سسٹم مسلسل اس میں وہ ایکسپیریمنٹس کیے جا رہے ہیں. پہلے لاک ڈاؤن میں اسکول بند ہو گیا، پھر جیسے اسکول کھلے ہم نے SNC امپلیمنٹ کر دیا. پھر ہم نے دیکھا کہ ان کی ایگزام کب لینے ہیں کب نہیں لینے ہیں. پہلے 8 پیپر کا پلان آیا، پھر 4 پیپر لے کر میٹرک کر دی، 4 پیپر سے انٹرمیڈیٹ کر دیا. اور جو پچھلا بیچ 8ویں سے بغیر ایگزام کے پروموٹ ہو کر 9th میں آیا، اس کے اوپر ہم نے سنگل نیشنل ڈال دیا. اور اس سے رہی صحیح بات کیا کی ہم نے جو اس سال میٹرک کا ریزلٹ آپ لوگوں نے دیکھا، دیکھیں میٹریکولیشن لیول پر صوبہ پنجاب میں 9 لاکھ بچے کامیاب نہیں ہو سکے، فیل ہو گئے. انٹرمیڈیٹ میں صوبہ پنجاب کی بات کر رہا ہوں 5 لاکھ بچے فیل ہوئے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ آپ نے غلط ٹائم پر ایک چیز ڈیسیژن کر دیا. آپ کو ایک دیکھیں نا، آپ نے پیپر کا پیٹرن ایک دم سے چینج کر دیا. پچھلے بچے وہ کووڈ والے تھے، بغیر ایگزام کے پروموٹ ہوئے، آپ نے SNC ڈال دیا. اور SNC کے بعد کیا کر دیا، اس کے اوپر وہ ایگزام کا پیٹرن چینج کر دیا. پہلے وہ کانسیپچل پیپر نہیں آتے تھے، سب آپ نے آتے ہی کانسیپچل امپلیمنٹ کر دیا، اور اس کا ریزلٹ آپ کے سامنے ہے. لیکن ایک صوبہ جس میں 9 لاکھ بچے میٹریکولیشن میں فیل ہو گئے. اب یہ وہ ہے جس نے اگلی جنریشن بننا تھا. یہ والی بات مطلب لاہور کے کچھ ایجوکیشنل جو پرائیویٹ اسکول کے جو سوسائٹیز بنی انہوں نے بھی یہ والی بات لاہور میں ڈفرنٹ فورم پر ہائی لائٹ کی ہے کہ مطلب اتنی بڑی تعداد میں بچوں کا ناکام ہونا یہ ایک کوسچن مارک ہے. اب اس میں پرابلم وہی ہے کہ ہم نے صحیح ٹائم پر اس کو شاید امپلیمنٹ نہیں کیا. اگر کوئی مناسب ٹائم پر اس کو SNC کو امپلیمنٹ کیا ہوتا، ایگزام کا پیٹرن ٹھیک ٹائم پر امپلیمنٹ کیا ہوتا، تو چیزیں شاید بہتر ہو جاتی. یونس صاحب، کورونا کے دنوں میں ایجوکیشن ٹوٹلی آن لائن کی طرف چلی گئی، جس کے نتیجے میں ہم نے دیکھا کہ بچوں نے ایگزام جو دیے فرضی طور پہ ان کو فل بٹا فل نمبر دے دیے گئے. ایسے بچوں کے مستقبل کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ کہیں وہ جا کے کسی اچھی پوسٹ پہ کوئی اچھی جاب وہ ڈیزرو کر سکتے ہیں؟ جی، ابھی ہمیں ریسنٹلی کچھ دوستوں نے بتایا کہ جب بھی نئے ایڈمیشن کے لیے بچے آئے ہیں یا کوئی جاب کے لیے اگر کوئی گئے ہے تو ہم نے پوچھا ہے کہ آپ نے کلیئر کب کیا. یعنی جب ان کا کووڈ ڈیوریشن تھا، ایسے بچوں کو تو جاب کے لیے بھی اب سوچ سمجھ کے رکھا جائے. یہ سوال پوچھا جائے گا کہ کورونا کے دوران تو نہیں پڑے؟ جی بالکل ایسے ہے، کیونکہ اس ڈیوریشن میں بچے نے جو چیز کلیئر کی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں معاشرے میں کہ وہ اس انداز میں تیار نہیں ہے. اس انداز میں جو ایک باقاعدہ طریقہ ہوتا ہے اس طریقے سے وہ اپنا ایجوکیشن کمپلیٹ کر کے نہیں آئے. اس سے بچوں کے لیے مسائل پیدا ہو گئے ہیں، جاب کے حوالے سے بھی اور اگلی ایجوکیشن کے حوالے سے بھی. جیسے ابھی بتایا گیا کہ 9 لاکھ بچے فیل ہو گئے. کیوں؟ وجہ یہ بنی کہ پیچھے انہوں نے اس انداز میں تیاری نہیں کی، اور جب وہ آگے آئے تو پھر ان کی پریپریشن نہیں تھی اور وہ فیل ہو. یہ جو گورنمنٹس ادارے امپلیمنٹس کرتے رہتے ہیں، ایکسپیریمنٹس کرتے رہتے ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے بچوں پہ، ان کے مستقبل کو ایک خطرہ رہتا ہے. اس میں طالب علموں کا کیا قصور ہے؟ آگے چل کے ان کو کوئی اچھی جاب نہیں مل سکتی، جس کی وجہ سے بے روزگاری میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے. جی، اسی لیے تو مسلسل جو مختلف تعلیمی جو آرگنائزیشنز ہیں اور مختلف ادارے وہ گورنمنٹ کو بار بار یہی چیز کہہ رہے ہیں کہ آپ جو اپنا تعلیمی نظام میں یکسوئی لائیں. آپ ہاں، مختلف ممالک میں جو مرضی ہو جائے تعلیمی اداروں کو بند نہیں کیا جاتا، کیونکہ اس سے ہمارے مستقبل کے معمار تیار ہو رہے ہیں. اگر ایک بچہ بغیر پڑھ کے پاس ہو جاتا ہے تو وہ کیا مستقبل میں اچھا رول پلے کر سکتا ہے؟ اگر کوئی بغیر پڑھے ڈاکٹر بن جائے تو کیا وہ ایک اچھا ڈاکٹر بن سکتا ہے؟ نہیں.
ہمیں اپنے تعلیمی اداروں کو مسلسل کنٹینیو چلتے رہنا چاہیے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں اگر گرمی آ جائے تو بھی تعلیمی ادارے بند، سردیوں میں ذرا سی دھند آ جائے تو بھی تعلیمی ادارے بند ہو جائے، کوئی بھی معمولی سی وبا کا ایشو ہو تو بھی تعلیمی ادارے بند. کیوں؟ کیونکہ اگر ہم سال میں دیکھیں 365 دنوں میں تقریباً 100+ ڈیز میں ہمارے تعلیمی ادارے بند رہتے ہیں. اب 200 ڈیز اگر بچہ آتا ہے تو اس میں وہ پراپر سے ایجوکیشن نہیں ہو پاتی، اس لیے تعلیمی اداروں کو پراپر سے کنٹینیو رہنا چاہیے، اس کو بند نہیں کرنا چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے، تعلیمی اداروں کو پراپر کنٹینیو رہنا چاہیے اور بھرپور کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں طالب علموں کو رٹا سسٹم کی طرف آپ بہت زیادہ لا رہے ہیں تو وہیں پہ ان کی جو قابلیت ہے اس کو پہچانیں اور ان کو ایسی تربیت دیں، ایسی تعلیم دیں تاکہ وہ آگے چل کے بے روزگار نہ ہوں اور کسی اچھی پوسٹ پہ لگ کے پاکستان کا مفید شہری ہو کے ایک اچھا کردار ادا کر سکے. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. تب تک اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.